اللہ وسیع ہے اور میں بستی محمد ہاشم تلواری رحیم میر خان میں رہتا ہوں. کاروبار 2005 میں شروع کیا کاسمیٹک کا. کاروبار میں بہت سی مشکلات تھیں, جو کسٹمر ڈیمانڈ کر رہے تھے وہ مل نہیں رہی تھی. میں نے خوشحالی بینک کے بارے میں اپنے والد صاحب سے سنا تھا, میرے والد صاحب نے لون لیا تھا. جی, قرض کی رقم میں نے کاسمیٹک میں استعمال کی اپنے کاروبار میں. قرض کے بعد کاروبار میں کافی بہتری آئی, جس سے میرے گھر میں بھی خوشحالی ہوئی اور میرا کاروبار بھی اچھا ہونے لگا. جو کسٹمر کی ڈیمانڈ تھی وہ بھی پوری ہونے لگی. خوشحالی بینک سے میری زندگی بھی کامیاب ہوئی ہے. میں اپنے دوست عزیز دوستوں کو سب کو یہی مشورہ دوں گا کہ وہ خوشحالی بینک سے لون لیں اور اپنا کاروبار میں لگائیں, تاکہ آنے والوں دنوں میں جو ان کی مشکلات ہیں وہ سب دور ہو جائیں